اجازت بڑیا سالان تو بعد سرکار دی مہربانی ہوئی حاضری دا شرف بخشیا حضور دی مہربانی شکریہ ہے تو حضور جس طرح حضرت جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم والی کائنات میرے کملی والے سنے آپ نے فرمایا کہ الصلاۃ و معراج المومنین کے نماز مومنہ دی معراج ہے تے حضور اس حدیث مبارکہ نو خواجہ خواجگاں مولانا الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ نے متبادل فرمایا ہے نقل فرمایا ہے آپ نے عرض کی دیئے آپ نے لکھیا ہے ایک کتاب جن دا نام السماء ہے اون دے وچ آپ نے لکھیا ہے کہ السماء و معراج العاشقین کہ محفل سما عاشقاں دی معراج ہے تے حضور دعا ہے کہ ساڈی محفل منظور ہو جائے معراج دا بہانہ بن جائے تے اپنے اپنے یار دا دیدار نصیب ہو جائے یار تا اکے لیکن صورت علیحدہ علیحدہ نے کیونکہ یکتائی وچ فرماندے نے کہ صورت دی ہیرا پھیری نے سارا عالم شک وچ پا چھڈیا پر ویکھن والیاں ویکھ لیا وچ صورت دے او رہن آیا کتے رسوائی نہ ہو جاوے ہن ناواں دے وچ لکدا ہے کتے گنج شکر کتے غوث جلی کتے کربل وچ حسین آیا تے حضور روح وٹائی پھردا ہے لیکن ذات ایک ہے تو عرض کرنے حضور پہلے حمدیہ شیر نعت رسول مقبول مولا علی مشکل کشا سرکار غوث پاک میرا مجدی خواجہ خواجگاں سرکار سائیں سائیاں دی تعریف سائیں اللہ دی تعریف تو حضور عرض کرنے حضور رسول صلی رسول سکل دیر
ایک قطرہ بخشے مینو کم بن جانا میرا یا رب یا رسول اللہ یا رب تو فیلا تیری ایک نگاہ کی بات ہے میری زندگی کا سوال ہے یا رب تو فیلے رسول سکلین یا رب تو فیلے فاتح بدرہن تو حضور محمد بخش فرما دے نے اول حمد سنا الہی تے جو مالک ہر ہر دا چتارن والا کسے ملاد نہیں ہر دا یا رب بدویل فاتح بدرہن اسی جان مارا اسی آل مارا تو حصہ کل در آرچات نیم بہتر ببخش نیم بہتر نیم بہتر ببخش نیم بہتر مشتاق آفتاب جمال محمد ماں بندہ محمد آل محمد ماں بندہ محمد پوچھیں گی جب فرشتے لایا ہے کس کی نسبت پوچھیں گی جب فرشتے لایا ہے کس کی نسبت کہہ دوں گا صاحب ان سے ماں بندائی محمدو آل محمد ماں بندائی محمدو مراچ ہست لاف غلامی مصطفیٰ ماں کم دری غلام بلال محمد ماں کم دری غلام بلال محمد جو میں کرنا سی اُنہ کر سکیا دم محبت دا میں نہ بھر سکیا اُنہ
نہیں رج کے گناہ نہ کر سکیا یا رسول اللہ غریبم یا رسول اللہ غریبم غریبم یا رسول اللہ غریبم ندارم درجہ مرض دارم میری وہ مرض ہے مرض دارم جسیاں لا دوائے گناہگار ہوں جس کی دوا نہیں ہے مگر الطاف تو باشک طبیب تو عشق کی ابتدا بھی تم حسن کی انتہا بھی تم عاشق با وفا بھی تم معشوق دل ربا بھی تم ادھر بھی تم ادھر بھی تم یہاں بھی تم وہاں بھی تم اول بھی تم آخر بھی تم ظاہر بھی تم باطن بھی تم یہی سے راز کھل گیا مرشد بھی تم خدا بھی تم یہی سے راز کھل گیا بندہ بھی تم تے خدا بھی تم مصطفیٰ کہیے جمال خدا ہے جمال محمد کمال خدا ہے کمال محمد جمال خدا ہے جمال محمد کمال خدا ہے کمال محمد بشر کس کو سمجھوں خدا کس کو مانوں یہاں بھی محمد وہاں بھی محمد تم میں کیوں نہ گواہ وہ نور اول
Hey.
رب ہوندا बंदा बंदा रब हुंदा ऐवें सोच विचार विचार ना की जेड़ा इश्क दे यार च नहीं आया ओने राज हकीकत दा पावना की जेड़ा इश्क दे यार विच नहीं आया जेड़ा इश्क दे यार च Yeah.
پیشوا میرے قبلہ گاہ میرے تیرے خاص دربار دی کتیاں میں काली मुकाली दी शर्म तैनू तोवा कन्ना कोलू हाथी बुच्चिया मैं ओ डुब छपनी तेरे दरबार दिया भुखी लगी ढिड बगुतिया मैं नुकर छपनी तेरे दरबार दिया भुखी नंगी ते ढिड बगुतिया मैं आसरा हो ਸਾਈ ਥੱਲੇ ਆ ਡੁੱਕੀਆਂ ਮੈਂ ਸਾਈ ਸ਼ੇਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਸ਼ੇਰਨ ਬਾਗ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹਵਾ ਹਾਦੀ ਦਾਮਨ ਤੇਰੇ ਲੱਗ ਚੁੱਕੀ Let me be.
سے دلو جام میں اجالا کر لیا میں نے جب آنکھیں بند کی ان کا نظارہ کر لیا میں نے انہی کے کسی کے حسن کو وقف تمنا کر لیا میں نے وہ پردے سے نکل آئے تو پردہ کر لیا میں نے میرے کفر و محبت پر نہ کر تنقید اے زاہد میرے کفر و محبت پر نہ کر تنقید اے زاہد میرے کفر و محبت پر نہ کر تنقید اے زاہد کوئی تو بات دیکھی ہے کہ سجدہ